جان نے بطور کا گلشن اجڑ گیا، جس چاند نے رسول کے پیاروں پہ تھی جفا، جس چاند نے علی کے دلاروں کا سر کٹا، جس چاند میں لہو سے ہوئی لال کربلا، جس چاند میں ان شاء اللہ مصاب ہوں گے لال کربلا، جس چاند میں لہو سے ہوئی لال کربلا، جس میں لگا دیا گیا پہلا فرات پر، کیا یہ وہ چاند ہے، کیا یہ وہ چاند ہے، گھر لٹ گیا بطول کا لایا ہے تو خبر، کیا یہ وہ چاند ہے؟ سنیں جناب علی اکبر کے حوالے سے بند پیش کر رہا ہوں، سنیں حضرات، صاحبان اولاد موجود ہیں، سنیں، کیا یہ وہ چاند ہے، کیا یہ وہ چاند ہے، جس چاند میں حسین سے اکبر جدا ہوا، سینے پہ نوجوان کے برشی کا پھل لگا، توڑا گیا ضعیف کا پردیس میں اسا، چھینا گیا حسین سے جینے کا سرا، چھینا گیا، سنیں حضرات انشاءاللہ مصاب ہوں گے، گھر لٹ گیا بطول کا لایا، اور یہ بند سنیں عزاداروں نے مسجد میں کربلا، اس چاند میں حسین کے برابر کا بھائی عباس جدا ہو گیا، سنیں عزاداروں، چاند ہے گھر لٹ گیا بطول کا لایا ہے تو خبر، کیا یہ وہ چاند ہے، کیا یہ وہ چاند ہے، عباس کا حسین نے پایا ہے جس میں غم، جس میں کمر ہوئی ہے شہ کربلا کی خم، جس چاند میں دلے کے شانے ہوئے قلم، ٹھنڈا ہوا فرات پہ جس چاند میں علم، ٹھنڈا ہوا فرات پہ جس چاند میں علم، ٹھنڈا ہوا فرات پہ جس چاند میں اولاد موجود ہیں، جناب علی اصغر کے حوالے سے بند پیش کرتا ہوں، سنیں عزاداروں نے مسجد میں کربلا، کیا یہ وہ چاند ہے، کیا یہ وہ چاند ہے، ننھے گلے پہ تیر لگا جس ہلال میں، ایک شیر خوار قتل ہوا جس ہلال میں، چہرے پہ شہن خون ملا جس ہلال میں، اصغر کو رو کے دفن کیا جس ہلال میں، اصغر کو رو کے دفن کیا جس ہلال میں، کی جس میں بیضہ کی لہر آنسوؤں سے تر، کیا یہ وہ چاند ہے، کیا یہ وہ چاند ہے، کیا یہ وہ چاند، سنیں حضرات پرسہ پیش کریں، صدائے ماتم پیش کر رہا ہوں، زخموں سے چور چور تھے جس میں شہ ہدا، سینے پہ جس ہلال میں شمرے لئی چڑھا، کاٹا گیا حسین کا جس چاند میں گلا، جس میں حسین قتل ہوئے رن میں بے خطا، جس میں حسین قتل ہوئے رن میں بے خطا، جس میں حسین قتل ہوئے رن میں بے خطا، ماں درد جس میں لال کے لاشے پہ نہ
پیش کر رہا ہوں، سنے صدائے ماتم کا مقطع پیش کرتا ہوں. چاند ہے لکھتا ہے جب کوئی بھی سرانی یہ داستان، ہوتا ہے جب علی بہتر کا غم بیان، ہلتی ہے یہ زمین لرزتا ہے آسمان، دیتے ہیں غیب سے یہ صدا صاحب زمان، دیتے ہیں چاند ہے.